چودھری محمد سرور ایک بار پھر گورنر پنجاب ہوں گے۔ بنی گالا میں عمران خان کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی مشاورت میں فیصلہ کر لیا گیا۔ سینئر رہنما پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کہتے ہیں چودھری محمد سرور کی خدمات کو دیکھتے ہوئے انہیں گورنر پنجاب بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس سے قبل بھی چودھری محمد سرور 2013 میں گورنر پنجاب رہ چکے ہیں۔ انہوں نے برطانوی شہریت ترک کر کے یہ عہدہ سنبھالا تھا۔ 2015 میں مسلم لیگ نون کی قیادت سے اختلافات کی بنیاد پر انہوں نے استعفیٰ دے دیا۔ چودھری محمد سرور سینٹ میں پی ٹی آئی کے ممبر ہیں اور سینیٹرشپ چھوڑنا ہوگی۔ چودھری محمد سرور کا کہنا ہے کہ قیادت نے جس اعتماد کا اظہار کیا ہے اس پر پورا اترنے کی کوشش کروں گا۔ لیاقت انصاری، لاہور نیوز۔